کمال کر کیا بات اے پاکستانی اے پاکستانی جگاڑ ہے یہ بھائی جان 70 موٹر سائیکل پہ گائے کا بچڑا جو کہ بہت بڑا ہے اس کو لوڈ میں آگے بٹھا کے لے کے جا رہے ہیں اور کتنا اچھا وہ بیٹھا ہوا ہے بڑا ہی سوبر اور بڑا ہی فٹ ہو کے نا تازہ ہوا لے رہا ہے اوکے اللہ حافظ